बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। नून लीग और नवाज शरीफ की जो सियासत है वो पाकिस्तान पंजाब से ख़त्म हो चुकी है। ये पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं है। हम आपके सामने 3 स्टोरीज ला रहे हैं। इसको सुनने के बाद आपने दिल पर हाथ रख कर खुद ही फैसला करना है। पहली स्टोरी, ये पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं है। होता कुछ यूँ है कि PIA की निजकारी के लिए ये एक अमेरिकन कंपनी है सीबरी, उसकी खिदमात हासिल करते हैं और इसका जो ज़िम्मा है इसने सिर्फ मशवरा देना है। और इस मशवरा जो फ़ीस तय की गई है पाकिस्तान के ख़जाने से अदायगी की 6 अरब रुपया, दोबारा कह रहा हूँ 600 करोड़ रुपया मशवरा फ़ीस इस कंपनी। और टोटल जो आमदन हुई है इसके नायाब मशवरों से वो हुई है जी 11 अरब रुपया। और 11 में से 6 अरब वकील कंपनी ले गए और बकाया 5 अरब पाकिस्तान के ख़जाने में जमा है, जिसमें से 3 अरब के करीब इन्होंने इश्तिहार जारी कर दिए हैं। तो ये आप देखिए कि ये अगर खुद अपनी जेब से पैसे लगाएं, ये कितने सियाने हैं। शहबाज शरीफ की एक वीडियो है जिसमें ये लंदन जाता है, एक टैक्सी हायर करता है, तो फिर जो टैक्सी को पे करता है जो चंद सिक्के मिलते हैं ये अपने जो फ्रंट पॉकेट है उसमें डालता है कि अपना ये 1 रुपया नहीं ज़ाया करते। और मुल्क के लिए इन्होंने क्या किया, 6 अरब रुपया की मशवरा फीस इन्होंने दे डाली। तो जनरल आसिम मुनीर साहब, इससे ज़्यादा पाकिस्तान दुश्मनी या कौम दुश्मनी कोई हो सकती है? फिर भी आप कहते हैं कि हम सोशल मीडिया पर बैठकर जो है आग लगाते हैं। क्या ये आग है या ये हमारी आंखों का मातम है? खुद ही फैसला कीजिए। दुनिया में कहीं इतनी फीस है 6 अरब रुपया जो इन बदबख्तों ने इस गरीब कौम के इन्होंने लुटा दिए हैं और कोई पूछने वाला नहीं। हद तो ये है कि साबिक वज़ीर आज़म को एक घड़ी बेचने पर कम कीमत पर 14 साल की सज़ा, और जिन्होंने 6 अरब रुपया खून पसीने की मुसलमानों और पाकिस्तानियों की कमाई लुटा दी है, उनके इश्तिहारात छाप रहे हैं। तो और जुल्म और क्या होता है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि अक्ल वालों के लिए निशानी है, लेकिन यहाँ पर सब गूंगे बहरे हैं। अब दूसरी स्टोरी ये देखिए कि इनकी सियासत कैसे ख़त्म हो गई है। इन्होंने पंजाब का एक इलाका है राहो वाले, वहाँ पर एक होती है वलीमे की तकरीब। उस तकरीब में एक आदमी जो है इमरान खान की तस्वीर ले आता है। अब ज़रा देखिए इनकी सियासत बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है, इनके पल्ले ही कख नहीं है। ये पंजाब पुलिस के सारे खड़े हैं। तो इमरान खान की तस्वीर लहराने पर दूल्हा समेत दुल्हन समेत 7 आदमियों को गिरफ्तार कर लेती है हुकूमत पंजाब, मरियम नवाज की हुकूमत। ये राहो वाली पंजाब में है। तो इल्ज़ाम क्या लगाया है, शादी पे नुक्स अमन का खतरा था और दूल्हा खुद गिरफ्तार हो गया। इसको कहते हैं सियासत का खात्मा। पल्ले कख नहीं है। लेकिन जो लोग यास्मीन राशिद से हरा हुआ हो और वो लीडर हो, तो उसको बगैर उसके कि वो डूब मरे, तो उससे हरकतें तो यही होगी ना। अब दूसरी एक खबर देखिए, दूल्हा गिरफ्तार हो गया, दुल्हन भी हो गई। अच्छा जी, लाहौर में एक गाना गाया जाता है नक दा कोका, उसको गिरफ्तार कर लेते हैं कि इस आदमी ने, पाकिस्तानियों सुनना, कि जो फहरिस्त में गाने दिए गए थे उससे हट के एक आदमी ने गाना गा दिया। अल्लाह अकबर। ये है पाकिस्तान में ज़बान बंदी। तो अब आप सोचिए, जिस मुल्क में गुलकार गानों की फहरिस्त देकर प्रोग्राम करे तो क़यामत तो आ गई। उस मुल्क में आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जो अखबारात में ख़बरें छप रही हैं, ये जो तज्ज़िये हो रहे हैं और ये जो मुल्क की खिदमत की जा रही है, अब आपको इसी जो नुक्ता है, अब एहसान इकबाल के जो उसको ज़दोको किया गया था अपने घर में अपने बच्चों के सामने, वो सामने रखें। यानी ज़बान खोलेंगे तो हमारी मर्ज़ी से, और जो अल्फाज की अदायगी होगी हमारे ही अल्फाज होंगे। ग़ुलामी की इंतहा है ना। वही किस्त लाहौर में एक गुलकार पे इल्ज़ाम ये है कि उसने उस लिस्ट से हट के गाना गाया।
تو اب آپ سوچئے، ماؤں نے تو آزاد پیدا کیا تھا نا، تو غلامی اور کس کو کہتے ہیں؟ کیا ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے؟ اب یہ جو ہم نے آپ کے سامنے ایک پکچر رکھی ہے، یہ پکچر ہے ڈاکومنٹڈ، ایک لفظ بھی ہمارا نہیں ہے. تو کیا اس ذہنیت اور اس گراؤنڈ ریئلٹی کے بعد کیا شہباز شریف اس ملک پر حکومت کر سکتا ہے؟ کیا مریم نواز اس ملک پر حکومت کر سکتی ہے؟ وہ وزیر اعظم بن سکتی ہے؟ کیا ہو گیا؟ اتنی سختی تو صدام حسین نے نہیں لگائی تھی، اتنی سختی تو قذافی کی نہیں تھی، اتنی سختی تو بدترین جو دنیا کی جمہوریت ہے وہاں پر بھی ایسی نہیں ہوتی کہ آپ نے جو الفاظ ادا کرنے ہیں وہ بھی ہمارے ہوں. تو یہ نون لیگ کے موجودہ حالات ہیں، نہ انہوں نے بلدیات کروانا ہے، نہ ان کے بس کا روگ ہے، اور اوپر سے اس چیز کو کور کرنے کے لیے اب ہر طرف عمران خان کا، کیونکہ طوطی بول رہا ہے، عمران خان ہے اور اس کا گراف اوپر سے اوپر جا رہا ہے. تو آج پھر ان لوگوں کو کیا سوچیے، انہوں نے روزنامہ جنگ میں ایک میراثی نما کالم لکھوایا ہے کہ یہ جو نواز شریف ہے وہ جی کنگ ہے. وہ جب الیکشن کے رزلٹ آئے تو اس کو دیکھنے کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ میں وزیر اعظم نہیں بنتا. اور لانتی ہو، اور خدا کا خوف کرو یار، اور مر کے قبر میں نہیں جانا، وہاں پہ فرشتے بھی ہوں گے اور وہاں پہ حساب کتاب بھی ہوگا. اور بھائی پوری دنیا کو پتا ہے کہ اس کو اپنا نہیں پتا تھا کہ وہ الیکشن جیتا ہے یا ہارا ہے. وہ یاسمین راشد سے اپنا رات کو 12 سے 1 بجے کے درمیان RO کو اٹھا لیا گیا کیونکہ وہ جیلی الیکشن رزلٹ نہیں بنا رہا تھا. اس کو رات کو 1 بجے اٹھا کر اس کی جگہ نیا لایا گیا جس نے نواز شریف کو جتایا ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ وہ ملک کے رزلٹ دیکھ رہا تھا جس کے اپنے جو ہے پولنگ بوتھ پہ جھگڑا ہو رہا تھا کہ ٹھپے کتنے مارنے اور رزلٹ کیسے بنا، وہ پورے ملک کے رزلٹ دیکھ رہا. قربان جاؤں. اور کوئی الیکشن وغیرہ نہیں ہوا، تمام کا تمام جو وہ دھاندلی تھی، اور دھاندلی بھی ایسی تھی کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. اور اس کی بنیاد پر پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو کے ذریعے ہم کیا لفظ استعمال کر رہے ہیں، یہ پنجاب میں بھی بیٹھے ہیں اور ادھر بھی بیٹھے ہیں. ان لوگوں کی کیا اوقات ہے؟ ایک جلسہ ہونا ہے لاہور میں اور یہ نظر نہیں آئیں گے. یہ ان کی کل اوقات ہے. اور کہتے ہیں کہ نواز شریف وزڈم ہے، اور ایک بھتیجی ہے، ایک چاچا ہے، ایک کزن حمزہ ہے. یہ آج کا کالم ہے، یہ جو میں آپ کے ساتھ کہہ رہا ہوں یہ پاکستان کا کالم ہے. اور پاکستان کا سب سے بڑا یہ جرنلسٹ بھی ہے، کالمسٹ بھی ہے، اور پاکستان کے بڑے اخبار میں اس کو جگہ بھی ملی ہے. کیا جی، میراث پونے سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ ان لوگوں کی یہ اصل میں 90 کی دہائی سے نکلے بھی نہیں ہیں. ایک اور ہے عطاء الحق قاسمی، آپ کو ساتھ ایڈیشنل بات بتاتا جاؤں. اس کی جو بیسک کوالیفیکیشن ہے نا، یہ میں آپ کو لکھی پڑی بات بتا رہا ہوں. نواز شریف نے یہ پہلے نمائے وقت میں لکھتا تھا، نواز شریف کے نزدیک اس لیے لگا کہ یہ نواز شریف کو گندے لطیفے سناتا تھا. یہ میں آپ کو لکھی ہوئی بات بتا رہا ہوں، ایک پاکستان کے بڑے معتبر آدمی نے مجھے بتائی ہے کہ یہ آدمی نواز شریف کو گندے لطیفے سناتا تھا، تو اس وجہ سے وہ پسند ہو گیا اور یہ ان کی جو ہے سیر فہرست ہے. تو یہ ہیں پاکستان کے فلاسفر، اور یہ ہم جو ہیں ہمارے جیسے جو نکمے لوگ ہیں سوشل میڈیا پہ ان کو کہتے ہیں کہ ہم زہر اگلتے ہیں. کل وزیر قانون پاکستان کا کیا کہتا ہے؟ سوشل میڈیا والے، یہ جو سوشل میڈیا پہ وہ بے مقصد گفتگو اور پروگرام کرتے ہیں، اپنی انرجی ضائع کرتے ہیں، یہ پاکستان کے لیے کریں. اچھا جی، ہم پاکستان کے لیے مثبت کریں تاکہ آپ لوگ اقتدار میں بیٹھے رہیں. ہاں جی، یہی ہے نا پاکستان کی خدمت، کہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں. یہ جو آپ نے 6 ارب روپے کی جو پاس کی تھی سمری، اگر دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتا تو یہ تمام لوگ جیلوں میں پڑے ہوتے ہیں. یہ 6 ارب روپے جو مشورہ فیس انہوں نے دی ہے، تو یہ ہم چپ کر کے پڑے رہے، اور آپ لوگ جو ہیں بغیر الیکشن لڑے آپ جو ہیں اس ملک پر حکومت کریں، تو اتنا پاگل تو کوئی نہیں ہے. یہ پاکستان ہے. آج جو وینزویلا میں جو حالات ہیں، وہاں کا جو صدر تھا اس کو بھی بڑا شوق تھا، پاکستانیوں بڑا شوق تھا، ایک ٹرم انجوائے کی، دوسرے کی، تیسرے پہ اس نے بھی دھاندلی کی تھی. ہر آدمی، اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے نا، جو بھی مرا اپنے ہاتھوں سے مرا، اپنے اعمال سے مرا،
اللہ فرماتا ہے قرآن میں ظالم نہیں ہوں کہ میں کسی پہ ظلم کروں. ہر آدمی کو اس کے اعمال لے ڈوبتے ہیں، تو اس کو بھی لے ڈوبے نا. اس نے کیا کیا؟ اس نے الیکشن میں جیلی ٹھپے لگائے. جیتی اپوزیشن تھی اور بن یہ گیا، 7 الیکشن کمیشن کو ملایا، 7 اپنی فوج کو ملایا اور پھر بن بیٹھا. آج جب اس کو کتوں کی طرح گھسیٹ کر لے کے گئے ہیں اپنے گھر سے، اور ایک پانی کی بوتل کے ساتھ اس کی جو تصویر شائع ہوتی ہے، تو کاش اس اقتدار کی بجائے وہ اپوزیشن میں بیٹھ جاتا تو کم از کم یہ ذلت نہ آتی. ہائے، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا، میں نے نشانیاں رکھی ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. تو اب آپ عقل دیکھیے، وہ اپوزیشن کی کرسی اچھی تھی یا اپنی بیوی کے ساتھ وہ جو ٹریک سوٹ میں ایک بوتل ہتھکڑیاں اور آنکھوں پہ پٹیاں بدی ہوئی ہیں؟ کیوں؟ انصاف نہیں ہے. تو یہ جو انصاف نہیں ہے، آج حامد میر نے پڑھا کریں، حامد میر بہت اچھا جرنلسٹ ہے، اس نے آج کہا ہے کہ اس طرح کا جو آپریشن ہے، اس نے ایک اور بھی ماری ہے پاکستانیوں، بڑی چپیڑ ماری ہے. اس نے اسامہ بن لادن کے آپریشن کے ساتھ ملایا ہے. جی ہاں، اس پہ ہم پاکستان میں بات کریں تو شاید ہم غدار ٹھہر جائیں، لیکن کیونکہ پوری دنیا نے دیکھا تھا تو وہ بھی ہمارا ہی کریڈٹ ہے. تو اس سے کئی راہیں کھلتی ہیں، ذرا سوچنا. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کا آپریشن ایران میں بھی ہوگا اور افغانستان میں بھی ہوگا، تو ساتھ پاکستان کا بھی بارڈر ہے پاکستانیوں. اور کل پاکستان میں آگ لگانے کے لیے ایک خطرناک کمپین شروع ہو گئی ہے، اور وہ ہے ایران. ایران میں جو مظاہرے ہو رہے ہیں وہ کروا رہا ہے امریکہ، وہ تو خود کہہ رہے ہیں نا. تو یہاں پر نجم سیٹھی نے ایک پروگرام کیا ہے. یہ ایک پروگرام کرتے ہیں، پھر اس کے اوپر ایک پیچھے ایک بانسری والا ہوتا ہے، پیچھے طبلے والے، اور پھر سنگت پہ پروگرام چلتے ہیں کہ اگر ایران میں یہ جو موجودہ حکمران وہاں پہ بیٹھے ہیں، خامنائی صاحب، اگر ان کو اتار دیا جائے تو جو نئے آئیں گے ان کے ساتھ پاکستان کی معیشت بہتر ہوگی. اللہ اکبر. یہ تجویز اور یہ جو سوچ ہے، یہ پاکستان میں آگ لگانے کے لیے کافی ہے. ہم نے پہلے مزہ چکھا نا، پہلے 30 سال 35 سال افغانستان میں کہ اپنی مرضی کے حکمران، اور اب دیکھیں وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. لاکھوں لوگ آج تہران کی سڑکوں پر ہیں، اور ہمارے ملک میں کیا پروگرام ہو رہا ہے پرائم ٹائم پہ کہ اگر یہ لوگ ختم ہو جائیں تو پاکستان میں ون ون پوزیشن ہو جائے گی. ذرا سوچئے کس کماش کے لوگ، اور ان کی آپ سوچ دیکھیں اور پیچھے ان کی پاپولیرٹی کا معیار دیکھیں. یہ ملک میں ایک گانا نہیں برداشت کر سکتے، اور عمران خان کی تصویر نہیں ان سے دکھائی جاتی، برداشت نہیں ہے. اور باتیں کیا کرتے ہیں، ایران میں کیا ہو رہا ہے، وینزویلا میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ ان لوگوں کی کل اوقات ہے. اس کی بنیاد پر یہ ہمارے جو ہیں ملک کی فیصلہ کرنا ہے. اگین سیڈ، آج جس وقت پاکستان میں یہ جو لڑائی ہو رہی ہے نا، یہ مرغوں کی طرح لڑ رہے ہیں. آج جو وزیر ہے انڈیا کا، اس نے بیان دیا ہے کہ سندھ طاس معاہدہ ہم نے معطل کر دیا ہے. ہم پاکستان کا پانی روک بیٹھے ہیں، نہیں پانی دیں گے، اور جو پاکستان نے ہمارا کرنا ہے وہ کر لے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ آج 3 گھنٹے پہلے کا یہ نیو دہلی میں جموں کشمیر میں کھڑے ہو کر اس نے یہ بیان دیا ہے. تو پاکستانیوں، آپ کے دریا خشک ہوئے پڑے ہیں، نہریں آپ کی خشک ہوئی پڑی ہیں، معیشت آپ کے پلے کچھ نہیں ہے. یہ جو آپ کے سو کالڈ، یہ جو آپ کے محب وطن ہیں، 6 ارب روپیہ انہوں نے مشورے فیس دیے ہیں. تو اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں. وہ ظالموں، اگر دینا بھی تھا اور لوٹنا بھی تھا تو یار پاکستان کی کسی فرم کو دے دیتے اور کچھ نہ کرتا. وہ 4 عیاشی کرتا، پیسے تو پاکستان میں رہتے. یہ جو 4 ٹکے ہمیں آئے تھے وہ بھی امریکہ لے گیا. تو یہ ہے اس ملک کی حالت، اور یہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ حب الوطنی کیا ہے. تو حب الوطنی وہ کیا بچے نے کالم لکھا تھا کہ زبردستی تو نہیں سکھائی جاتی. حضور کچھ تو اپنی اداؤں پہ غور کیجئے، کچھ تو خدا کا خوف کیجئے. اس قوم کو آپ نے کدھر لے کے جانا ہے؟ 6 ارب روپیہ ڈیلی قرضہ لینے والا ملک 6 ارب روپیہ مشورہ فیس دے رہا ہے. اور اگر کوئی بولے، اور پاکستان کی عدالتوں کو نہ گھڑی یاد آ جائے گی. ہو یہ معمولی جو جرم ہیں وہ یاد آ جائیں گے. ان بڑے مگر مچھوں کے جرم بالکل ہاں، اگر ان پہ ہاتھ ڈالا گیا تو انشاءاللہ العظیم
6 आदमी बचाने के लिए आ जाएंगे, ओ पाकिस्तान में ये हो गया, पाकिस्तान में वो हो गया। दरअसल ये एक ट्रैका है, ये इन लोगों का एक तरीका है, वारदात है। एक शोर मचाता है, दूसरा पकड़ता है, तीसरा छोड़ देता है, चौथा वाह वाह करता है और अवाम नीचे तालियां। तो पाकिस्तान के ये हालात वाक़ियात हैं जो हमने आपके सामने रखे हैं। तो अगर अब भी पाकिस्तानियों इन्होंने होश के नाखन ना लिए, अगर इन्होंने ये जो मुज़ाकरात का अमल जो अभी शुरू होने वाला है इसको अभी से बर्बाद करने के लिए मैदान में लोग उतर आए, क्यों? इन लोगों का दाल पानी है। ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि जो समुंदर पार बैठे हैं वो नहीं चाहते, हम कहते हैं कि जो पाकिस्तान में बैठे हैं इनकी जो दिहाड़ियाँ लगी हों ये नहीं चाहते कि मुल्क में हालात तब्दील हों। कैसी बात हमने कही है, यही असल बात है। ये जो पेड जर्नलिस्ट हैं अब कहते हैं मुज़ाकरात का अमल, अच्छा जी मुज़ाकरात नहीं था, गुड्डा गुड्डी का खेल था जी। 48 घंटे पहले पूरे मुल्क में शादियां नहीं बाज रहे थे, 48 घंटे बाद वो प्रोसेस ख़त्म भी हो गया। मैं कुर्बान जाऊं, क्या बात करते हैं जी। पाकिस्तान के सियासतदान और पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट का सोचने का पैमाना तो है ना, महज 48 घंटों में मुज़ाकरात शुरू होने से पहले नाकाम हो गए। आहा हा हा। असल में बात यह है कि मुज़ाकरातकारों ने नून लीग को फारिग किया है। जब नून लीग को फारिग किया है तो उसके जो चमचे गढ़ते हैं वो कहते हैं कि मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अरे भाई, जिन्होंने करना है उनको आपकी भी औकात का पता है, जिनके साथ होने हैं उनकी भी औकात का पता है। वल्लाह वो अक्लमंद लोग हैं और अक्लमंद लोगों की अपनी एक चाल ढाल होती है। तो ये पाकिस्तान का हमने आज का मरसिया पढ़ा है। मरसिया इसलिए पढ़े है कि खुदारा इस कौम का जो इलाज है, इस कौम की जो सर्वाइवल है वो सिर्फ इंसाफ में है और इत्तेहाद में है। अगर इंसाफ नहीं है और हमारा आपसी इत्तेहाद नहीं है तो फिर हमारे पास खोने को कुछ भी नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान बचा है। और यकीन मानिए, बड़े दुखी दिल के साथ कह रहा हूं कि दुश्मन बिल्कुल ताक लगा के तैयार बैठा है, ऐसे जरा हम नीमे हुए उसने हमें उठा लेना है, शिकरे की तरह, बांस की तरह, और हम पीछे कल्पते रहेंगे। तो ये पाकिस्तान के हालात हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे, अल्लाह ताला आपके ख़ानदान वालों को अपनी अमान में रखे। इंसाफ है तो सब कुछ है। हज़रत अली का कौल भी है, इस्लामी तारीखें भी हैं कि इंसाफ के बगैर कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला पाकिस्तान के जजों को इंसाफ करने की तौफीक दे, पाकिस्तान की आवाम को भी इंसाफ करने की तौफीक दे, क्योंकि इन लोगों ने भी कसम उठाई हुई है कि हमने इंसाफ नहीं करना। अगर इंसाफ करते तो कम अज़ कम जुल्म के ख़िलाफ़ अपना जो वॉइस है, अपनी जो आवाज़ है, ये ज़रूर बुलंद करते। हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। सलामती हो आप पर। थैंक यू वेरी मच।